अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे बाल बच्चे के साथ, और मैं भी ठीक हूँ। मुलाज़ा फरमाइए, टीवी पे पोस्ट लग चुकी है, गौर से देखिए और गौर से सुनिए। ये किस जफ़ा की है? जफ़ा ड्रामे की है। वो है 30 नंबर 30। इसका नंबर है 30। हम टीवी की है। मोनोग्राम भी आपको नज़र आ रहा होगा थोड़ा बहुत। अच्छा, अब स्टार्ट होता है रिव्यू इस ड्रामे का। अब बहुत देर के बाद आती है ये। चलिए, उसके बाद आप देख रहे हैं दलीप, जो इसकी बेगम और ये शौहर डॉक्टर आमिर, दोनों आमने सामने खड़े हुए हैं। आप सोच रहे होंगे क्या बात है, क्या हो रहा है। मैं बताता हूँ। ये जब बहुत देर तक ये नहीं थी, इसको मरा हुआ समझा लोगों ने और भूल गए थे। अब ये सामने आ गई और ये आपस में गुफ्तगू एक दूसरे की शिकायत कर रहे हैं कि तुम गलत हो, वो कह रहा है तुम गलत। लेकिन फिर भी उमर कह रहा है कि नहीं, गलती दोनों की, लेकिन इसमें वजह बहुत जाननी ज़रूरी है। जो असल वजह है वो बता नहीं रहा, समझ उसको आ रही है लेकिन वो समझ ही नहीं रही है। बहरहाल बहुत लंबी हो जाएगी। उसके बाद अंदलिप डॉक्टर ज़ाहरा के पास मिलने चली जाती है और डॉक्टर ज़ाहरा बहुत ज़्यादा अंदलिप को नसीहतें करती है, हैरान भी होती है, इतने दिन तुम गायब रही। और उस कहती है कि अगर तुमको मोहब्बत या नफ़रत में से कोई पसंद करना तो सिर्फ मोहब्बत को पसंद करना। मेरे दिल में ऐसा कोई बात नहीं, शादी वादी नहीं, तो इरादा नहीं है। बोले अब हम सिर्फ दोस्त हैं और कुछ भी नहीं। और मैं कुछ दिनों में बाहर पढ़ाई के लिए जा रही हूँ। और इसके बाद डॉक्टर ज़ाहरा बाहर चली गई और अंदलिप माँ और बाप डॉक्टर उमर और उसकी माँ से उसके घर पर गए। हमारी बेटी हमें बहुत अजीज़ है। फिर डॉक्टर उमर ने कहा वो सारी बातें जो कि की है, बताया नहीं है कि मैं तस्लीम करता हूँ कि मैंने ये गलती की है, मेरा कसूर था। मैं ये बात नहीं बताई खुल के कि क्यों मैंने बेटी का या अपना टेस्ट कराया, ऐसा क्यों किया। मुझे डॉक्टर ने बताया था कि मैं कभी भी औलाद के काबिल नहीं हूँ, औलाद नहीं दे सकता। वो जरा सी भी नहीं औलाद की मेरे पास, मगर फिर भी अंदलिप मानने को तैयार ही नहीं। और अभी तक रिपोर्ट खोल के भी नहीं देखी मैंने, इतना महेश। और उसके बाद मैं इतनी मोहब्बत करता हूँ अंदलिप, तुमसे टूट के चाहता हूँ, लेकिन इतनी गलती हुई मेरे से कि क्योंकि मुझे डॉक्टरों ने कहा था, मेरा भी कसूर नहीं है। मुझे एकदम वो हो गया कि ये तो कह रहे थे कि औलाद नहीं होगी, तो ये कैसे। और वो मैंने टेस्ट कराया, उसका लिफाफा भी मैंने नहीं खोला। बहरहाल लिफाफा खोलेंगे और अगर मेरे नसीब में होगा तो पता लग जाएगा मैंने खोला नहीं है। शायद उसमें लिखा हुआ हो कि आप बाप बन सकते हैं। ये ऐसी लम्हात आ जाते हैं बाज़ वक़्त, तो ये सिम्टम शो करता है। लेकिन अभी तक तो अंदलिप अड़ी हुई है, बल्कि खड़ी हुई है, आप देख रहे हैं। उसके बाद माँ बाप चाहते हैं कि मेर के हाथ साथ चली जाए। फिर उसकी अम्मी ने फ़ोन किया और कहा कि बेटा आप यहाँ आ जाएं, फिर जो है मसला हल हो सकता है। तो कह रहा ठीक है, मैं कल ही आ रहा हूँ। तो मैंने फिर आता है और फिर वो घर पर आया, मगर बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। ये क्यों मैंने कहा
کہ اندلیب اپنی جگہ پہ ٹھس اور سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ میرا خیال ہے اگر لفافہ کھول دیا جاتا تو یہ سارا ڈرامہ سب ختم ہو چکا ہوتا کہ بھئی یہ تو میرے کو تو ڈاکٹر نے کیا، لیکن جب میں نے یہ ٹیسٹ کرایا تو اس میں تو یہ مسٹیک ہے، یعنی میں باپ بن سکتا ہوں۔ میرا خیال آخر میں یہی ہوگا۔ بہرحال ابھی تک تو بڑا غمگین ہو رہا ہے ریو دینا بھی، کیونکہ یہ تو ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے، بلکہ اس نے خلا کا دعویٰ بھی کر دیا۔ اور اس کو جب پوچھا گیا کہ تم کہاں تھی تو کہہ رہا میں گئی تھی وکیل کے پاس کہ میری بچی مجھے واپس مل جائے، میں بچی بھی لے لوں گی، میں اس قابل ہوگی کہ اس کو پال لوں۔ اب تھوڑا سا اس نے محنت تو کر لی، پیسہ تو آ گیا، دماغ درست نہیں ہوا اس کا، دماغ کوئی بچہ ہوتا ہے نا، بچہ۔ بہرحال جب ایک آدمی، جب اس کے ماں باپ بھی کہتے ہیں کہ اسے مان لیا، قصور مان لیا، میرا پورا قصور ہے، میرے کو ایسا کرنا نہیں چاہیے، پڑھا لکھا آدمی، اگر ایک دو اس کی غلطی آ گئی تو اس کی بہت ساری اس کی خوبیاں بھی ہیں، ذرا دیکھیں، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا، کاش کوئی اس کو کوئی سمجھاتا۔ بہرحال یہ ہو گیا۔ اس کے بعد کہ اندلیب باز نہیں گئی یا نہیں آئی، گئی اور اس کا فیصلہ اگلی قسط کے اندر چھوڑ دیا۔ اب اگلی قسط میں بھی اس کا فیصلہ ہوگا نہیں ہوگا آپ دیکھیں گے۔ مجھے امید ہے کہ اچھا ہی ہو۔ مجھے بہت دکھ ہوا، مجھے بہت دکھ ہوا، خاص طور سے آپ لوگوں کو بھی ہوا ہوگا کہ اتنی مشکلوں سے ایک آدمی سمجھتے ہیں کہ مر چکا ہے لیکن زندہ ہوا، اس کی خوشی منانے کے لیے انسان کیا کچھ نہیں کرتا، کہ یہاں تو الٹی گنگا بہہ رہی ہے۔ چلے آپ اگلی قسط میں دیکھیں گے، انشاءاللہ بہت جلد میں لے آؤں گا، اور مجھے امید ہے کہ آخری حربہ وہی ہوگا کہ اس نے ابھی تک کھولا نہیں ہے لفافہ، کیونکہ مجھے کوئی بتانے والا نہیں ہے، میں اپنے آئیڈیا سے بتاتا ہوں، وہ آئیڈیا میرے جو ہے تکے لگ بھی جاتے ہیں، یہ تکا بھی شاید لگ جائے کہ وہ کھولے اور اس میں کہے کہ نہیں آپ باپ بن سکتے ہیں، یعنی کوئی غلطی بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ 100% مشین ہے ہر چیز صحیح ہو۔ بہرحال یہ میں سوچ رہا ہوں، یہ میرا اپنا سوچ ہے، اور یہ بھی میں بتانا چاہوں کہ میں اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، یہ میرا ایک دوست تھا، اس کے ساتھ یہ ہو چکا ہے، اور بعد میں اس کا پتہ لگا کہ نہیں، اس کا کوئی مسئلہ تھا جس کی وجہ سے وہ باپ پھر بن گیا، اور یہ حقیقت میں، اور میرے کو یہ جب کہانی پتہ لگی تو میں نے اسی لیے یہ کہہ دیا کہ یہ ہو سکتا ہے، یہ ٹرنٹ پوائنٹ ہوگا۔ چلو ٹھیک ہے، اب چلیں، بس اب تو کچھ نہیں رہا، اب تو یہ کنارے پہ چلے گئے ہیں، وہ مان نہیں رہی ہے، وہ منائے جا رہا ہے۔ دیکھو دو طرفہ ہوتا ہے نا، وہ ڈنڈا مارے تو وہ چھڑی مارے، وہ کرسی مارے تو وہ بیت مارے، لیکن یہاں نہیں ہے، یہاں شوہر نامدار شرمندہ ہے، جان بہت شرمندہ، تم سے بچھڑ کے زندہ ہے، میں یہی کہوں گا، اور اگلے قسط میں ضرور دیکھیں گے، اور پمپاٹ ہوگی، زبردست ہوگی۔ یہ قسط بڑی دیر سے آتی ہے، روزانہ کی قسط نہیں آتی ہے۔ چلیں، آپ جو کہا گیا ہے تو آپ بھی اس پہ غور کریں، بار بار میں یہ کہتا ہوں، اور نہیں میں کہتا نہیں ہوں بلکہ بولتا ہوں، ذرا اپنے نظر کرم پہ غور کریں۔ چلیں لیڈیز اینڈ جینٹل مین، بھائیو بہنوں بھائیو، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، کیلیفورنیا USA conquer. Bye. See you later.